बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं मोहम्मद उसामा सरसरी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वज़न शेरी कोर्स चल रहा है, ये 7वां सबक है और इस सबक में हम पढ़ेंगे उर्दू में मुस्तअमल सालिम बहरें। ये आप इश्तिहार देख रहे हैं। अगर आप इश्तिहार देखना नहीं चाहते तो वीडियो को स्किप कर लें, और अगर अपनी किसी कंपनी का, किसी इदारे का, किसी कारोबार का या और किसी चीज़ का इश्तिहार मेरी वीडियोज़ में शामिल करना चाहते हैं तो मुझसे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर लें। आपको मैं पूरा तरीक़ेकार बता दूंगा। बस मेरी गुजारिश ये है कि इश्तिहार में तफसीलात आप बता देंगे, उसे शामिल मैं करूँगा ताकि कॉपीराइट के मसाइल ना आएँ। माशाअल्लाह, आपको अब ये कुदरत हासिल हो चुकी है कि किसी भी लफ्ज़ का वज़न बता सकें, नीज़ किसी भी वज़न पर अल्फाज पेश कर सकें। इसी तरह अगर आपने गुज़िश्ता असबाक की हिदायत पर अमल करते हुए कुछ मश्क भी कर ली है तो आप कुछ बहरों पर लिखने पर कादिर भी हो चुके होंगे। तो मेरी तरफ़ से आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अब ये सवाल पैदा होता है कि उर्दू में कौन कौन से औज़ान मुस्तअमल हैं। तो इसका आसान सा जवाब ये है कि उर्दू में 100 के करीब औज़ान ऐसे हैं जिन पर शुआरा लिखते रहे हैं। फिर उनमें से 20-22 औज़ान ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। एक नए शायर के लिए इन सब को फ़ौरी तौर पर समझना और इनके मुताबिक लिखना आसान नहीं होता। यहाँ दो बातें याद रखिए। एक ये कि शायर के लिए हर वज़न पर लिखना ज़रूरी नहीं है, बल्कि जिन औज़ान पर तबीयत ज़्यादा माइल होती हो उन्हीं औज़ान पर लिखना चाहिए। अगर बिलफ़र्ज़ कोई शायर पूरी ज़िंदगी सिर्फ़ मफ़ऊल फ़ाइलात मफ़ाइल फ़ाइलुन इस वज़न पर ही लिखता रहे तो कोई ये नहीं कहेगा कि ये कच्चा शायर है, ये नो आमोज़ शायर है, ये इसे वज़न का पता नहीं, कोई नहीं कहेगा। दूसरी बात यह है कि मुस्तअमल औज़ान का इल्म होना ज़रूरी भी है ताकि असातिज़ा शुआरा और मौजूदा शुआरा के कलाम से महजूज़ हुआ जा सके। इस दूसरे काम की तकमील के खातिर इस सबक में और अगले सबक में उर्दू के मुस्तअमल औज़ान को हम समझ लेते हैं। मुस्तअमल औज़ान की दो किस्में हैं। नंबर एक, वो औज़ान जिनमें सिर्फ़ एक ही रुकन की तकरार हो, जैसे फ़ऊलन एक रुकन है तो फ़ऊलन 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 ये एक बहर है। नंबर दो, वो औज़ान जिनमें एक से ज़्यादा रुकन पाए जाते हैं, जैसे एक बहर है मफ़ऊल फ़ाइलात मफ़ाइल फ़ाइलुन। तो इसमें देखें, मफ़ऊल अलग रुकन है, फ़ाइलात अलग रुकन है, मफ़ाइल अलग रुकन है, फ़ाइलुन अलग रुकन है, चारों अलग अलग हैं। तो इस सबक में हम पहली किस्म के औज़ान को समझ लेते हैं जिनको सालिम कहा जाता है, और दूसरी किस्म की जो औज़ान हैं उनको मुज़ाहफ़ बहरे कहा जाता है। वो हम अगले सबक में इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। तो सालिम औज़ान 8 हैं। नंबर एक, फ़ऊलन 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 फ़ऊलन। और इस वज़न पर एक मशहूर नात का हवाला देना चाहूँगा। मोहम्मद का रोज़ा करीब आ रहा है, आपने सुनी होगी यकीनन, वो इसी वज़न पर है। और बेशुमार नाते, नज़में, गज़लें, शायरी वग़ैरह इस वज़न पर मौजूद हैं। नंबर दो, फ़ाइलुन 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 फ़ाइलुन। और इस वज़न पर एक मशहूर नात का हवाला दूंगा। फासलों को तकल्लुफ़ है हम से अगर, ये बहुत मशहूर नात है, आपने यकीनन सुनी होगी। ये पूरी नात इसी वज़न पर है। और भी बेशुमार नातें, नज़में, गज़लें इस वज़न पर मौजूद हैं और आप भी लिख सकते हैं। नंबर तीन, मफ़ाइलुन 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 मफ़ाइलुन। और इसके अभी मैं एक मशहूर हवाला दे देता हूँ। कोई कैसे समझ पाएगा रुतबा सब्ज़ गुंबद का, ये भी इसी वज़न पर है। और बेशुमार औज़ान, बेशुमार नाते, नज़में इस वज़न पर कही जा चुकी हैं। नंबर चार, मुस्तफ़इलुन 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 मुस्तफ़इलुन। इस वज़न पर है ए ख़त्म खैर रे अम्बिया खैरुल बशर खैरुल वरा। ये जो एक मशहूर नात है ये इसी वज़न पर है। नंबर पाँच, मुतफ़ाइलुन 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 मुतफ़ाइलुन।
اور اس وزن پر ایک مشہور نعت ہے، میرے ورد لب ہے نبی نبی، میرا دل مقام حبیب ہے۔ یہ مشہور نعت اسی وزن پر ہے، اور یہ وزن بھی بہت پسند کیا جاتا ہے اردو میں۔ اس پر بہت مترنم کلام کہا جا چکا ہے، لیکن تھوڑا سا مشکل ہے نئے لوگوں کے لیے، مشق کے بعد اس پر کہنا آسان ہو جاتا ہے۔ نمبر 6، فعل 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 فعل، یعنی یہ وہ فاعل جو تھا اس کا الف گرا دیا ہے صرف، تو یہ بن گیا ہے فعل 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 فعل۔ اس میں ایک گنجائش بھی ہے، کسی بھی عین کو ساکن کر سکتے ہیں، تو اگر سارے عین ساکن کر دیں گے تو یہ بن جائے گا فعل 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 فعل۔ آپ چاہے تو پہلے والے عین کو ساکن کر دیں صرف، چاہے تو صرف دوسرے عین کو ساکن کر دیں، چاہے تو صرف تیسرے کو کر دیں، چاہے تو چوتھے کو کر دیں، چاہے تو چاروں کو کر دیں، چاہے تو کسی تین کو کریں، چاہے تو کسی دو عین کو ساکن کر دیں، ہر طریقے سے درست ہے۔ فعل 4 دفعہ کی مثال دیکھیں، سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا، یہ اسی وزن پر ہے۔ اور مدارس کے اور دیگر اداروں پہ جو ترانے لکھے جاتے ہیں وہ عام طور پر اسی وزن پر ہوتے ہیں۔ نمبر 7، مفاعلات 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 مفاعلات، یہ بہت اچھا وزن ہے، بہت پیارا وزن ہے اور بڑا طویل ہو جاتا ہے، یہ کبھی لمبی چوڑی باتیں کرنی ہو تو آپ اس وزن کا سہارا لے سکتے ہیں۔ مشہور نعت ہے، ازل کی خوشبو ہو جس میں پنہا، کوئی بتائے تو نام ایسا، یہ اسی وزن پر ہے۔ نمبر 8، مفاعل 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 مفاعل، یہ بڑا آسان وزن ہے، 1 2 1 2 1 2 1 2 سارا اسی ترتیب پر ہے، کیونکہ مفاعل کے اندر 1 2 1 2 ہے نا، تو 4 مفاعل کے اندر 8 مرتبہ 1 2 آئے گا۔ مشہور غزل ہے، دیار دل کی رات میں چراغ سا جلا گیا، یہ اسی وزن پر ہے۔ اب یہاں میں آپ کو 2 اہم باتیں بتاتا ہوں، کسی بھی وزن کے آخر میں ایک ساکن کا اضافہ کر سکتے ہیں، مثلا فعول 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 ایک وزن ہے تو ہم اس کو فعول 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 فعولان بھی کر سکتے ہیں، یعنی آخر میں ہم نے ایک ساکن کا اضافہ کر دیا۔ اور یہ بھی کر سکتے ہیں کہ کسی غزل کے یا نظم کے ایک شعر کے ایک مصرے میں تو ہم ساکن کا اضافہ کریں اور ایک میں نہ کریں، یہ بھی درست ہے۔ دوسری اہم بات، کسی بھی وزن میں ارکان کی تعداد کو کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں، اس سے وہ بحر تبدیل ہو جائے گی، مطلب بحر تو تبدیل نہیں ہوگی، ایک نیا وزن بن جائے گا، پہلے مختصر تھا اب لمبا ہو گیا، یا پہلے طویل تھا اب چھوٹا وزن ہو گیا، تو یہ کر سکتے ہیں۔ مثلا آپ چاہیں تو پوری غزل کا ہر مصرع مفاعیل مفاعیل کے وزن پر رکھیں، یعنی 2 مرتبہ، ہر مصرے میں 2 مرتبہ مفاعیل آئے، اور اگر تھوڑا بڑا مصرع لکھنا ہو تو ہر مصرے میں مفاعیل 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 کر دیں، اور اگر تھوڑا اور بڑا مصرع کرنا ہو تو مفاعیل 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 4 مرتبہ کر دیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ ایک نظم یا ایک غزل میں جب آپ 2 مفاعیل کر دیں گے ایک مصرے میں، تو پھر باقی تمام مصروں میں اس کی پابندی کرنا ضروری ہوگا۔ البتہ آزاد نظم میں آپ کو یہ گنجائش ملتی ہے کہ اس میں مصرے نہیں ہوتے، اس میں سطریں ہوتی ہیں، تو کسی سطر میں آپ 1 مفاعل رکھیں، کسی میں 6 مفاعل رکھیں، کسی میں 2 رکھیں، کسی میں 3، تو وہ یہی آزادی سے یہی مراد ہوتی ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ آزاد نظم اس کو کہتے ہیں جس میں وزن کی آزادی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے، وزن ہوتا ہے، ارکان کی تعداد کی آزادی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب کام اس سبق کا یہ ہے کہ اس سبق میں پیش کردہ ہر وزن پر آپ مجھے ایک مصرع کم از کم لکھ کر اسی ویڈیو کے تبصرہ خانے میں دکھائیں، میں انشاءاللہ آپ کا وزن چیک کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا آپ کہاں غلطی پر ہے، ٹھیک۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ سبق بہت اچھا لگا ہوگا، بہت مزہ آیا ہوگا، نیا سیکھنے کو ملا ہوگا، آسان لگا ہوگا، اور آئندہ بھی انشاءاللہ میں آپ کے سامنے ایسی نئی ویڈیوز لے کر آتا رہوں گا۔ اس کورس کا ابھی تقریباً کم از کم ایک سبق تو مزید ہوگا، اور پھر اس کے بعد ہم انشاءاللہ کوئی نیا سلسلہ شروع کریں گے۔ میں روزانہ الحمدللہ رات 8 بجے اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں، کسی بھی موضوع سے متعلق روزانہ ایک ویڈیو اس چینل پر اپلوڈ ہوتی ہے، جس میں کچھ نہ کچھ سیکھنے سکھانے کا ہوتا ہے، اردو سے متعلق، عربی سے متعلق، فارسی سے متعلق، یا کسی اور فن سے متعلق، یا کوئی میں نئی ایپ بناتا ہوں اپنی تو وہ پیش کرتا ہوں، اس کا تعارف پیش کرتا ہوں، اس کا لنک دیتا ہوں ڈاؤن لوڈ کا۔ تو میرے ساتھ جڑے رہیے اور ان چیزوں سے لطف اندوز ہوتے رہیے، اور مستقل جڑے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اب میں اجازت چاہوں گا، فی امان اللہ۔